الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج ہم آپ کی بارگاہ میں ایک خوشخبری لے کر حاضر ہوئے ہیں، اور بہت ہی پیاری خوشخبری ہے یوٹیوبرس کے لیے. وہ کیا ہے تو چلیں اس کو سنیں گے ہم. اس سے پہلے اگر ہم نے آپ نے ہمارے چینل NW اسلامک نالج کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن ہے اس پر کلک کر دیں، ہماری جو بھی ہر نئی آنے والی ویڈیوز ہوں گی آپ تک پہنچتی رہیں گی. تو چلیے شروع کرتے ہیں کہ یوٹیوب کی طرف سے نئی اپ ڈیٹ کیا آئی ہے، یہ خوشخبری کیا آئی ہے. ہم نے ابھی حال ہی میں ایک ویڈیو بنائی تھی جس میں ہم نے اپنے ایک درد کو بیان کیا تھا کہ یوٹیوب پر کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو اپنے ویورز بڑھانے کے لیے، اپنے سبسکرائبر بڑھانے کے لیے اور واچ ٹائمنگ بڑھانے کے لیے وہ کیا کرتے ہیں، اس پر بےہودہ فحاش قسم کی ویڈیوز کو اپلوڈ کرتے ہیں. تو ان لوگوں کے ضمیر کو جگانے کے لیے ہم نے ایک اپنے درد کو بیان کیا تھا اس ویڈیو میں. تو یوٹیوب کی طرف سے ایک بہت ہی پیاری خوشخبری آئی ہے، وہ کیا ہے کہ اور وہ خوشخبری اور وہ یوٹیوب کا جو رد عمل ہے وہ 25 فروری سے ان پر عمل درآمد کیا جائے گا. یہ 25 فروری سے اس پر عمل درآمد کر لیا جائے گا. اور وہ خوشخبری کیا ہے، یوٹیوب کی نئی اپڈیٹ کیا ہے، تو وہ یہ ہے کہ اگر کوئی بھی یوٹیوبرس جس نے یوٹیوب پر اپنا چینل بنایا ہوا ہے، اس نے کوئی بے ہدا قسم کی ویڈیو کو اپلوڈ کیا، فحاش قسم کی ویڈیو کو اپلوڈ کیا، جرائم پیشہ ویڈیوز کو اپلوڈ کیا، تو اس پر اس کی پکڑ ہو جائے گی. دیکھیں اخروی طور پر تو اس کی پکڑ ہے ہی، اس کے لیے گناہ جاریہ ہے، لیکن یہ یوٹیوب کا بہت ہی اچھا عمل ہے کہ اس پر یوٹیوب پکڑ کرے گا. وہ کس طرح؟ کہ اگر کسی شخص نے اپنے چینل پر کوئی بےہودہ فحاش قسم کی ویڈیو کو اپلوڈ کیا، یہ جرائم پیشہ اس قسم کی کوئی ویڈیو کو اپلوڈ کیا، تو یوٹیوب کی طرف سے اسٹرائک نہیں دی جائے گی، بلکہ یوٹیوب کی طرف سے ایک وارننگ دی جائے گی. یوٹیوب کی طرف سے یہ کہا جائے گا کہ آپ نے یہ جو ویڈیو اپلوڈ کی ہے اس کو آئندہ نہ کیجیے گا. یوٹیوب پہلے آپ کو وارننگ دے گا اور آپ کی جو وہ ویڈیو ہوگی اس کو ریموو کر دیا جائے گا. پھر اگر دوبارہ آپ نے اس طرح کا عمل کیا، اس طریقے سے آپ نے دوبارہ اسی طرح کی ویڈیو آپ نے اپلوڈ کی اپنے چینل پر، تو پھر کیا ہوگا، پھر آپ کو ایک اسٹرائک دی جائے گی. اور اس اسٹرائک پر یہ ہوگا کہ آپ ایک ہفتے تک کوئی بھی ویڈیو اپلوڈ نہیں کر سکتے. اس طریقے سے اگر دوبارہ آپ نے یہ عمل کیا، دوبارہ آپ نے اس طرح کی ویڈیو کو اپلوڈ کیا، تو یوٹیوب کی طرف سے دوسری اسٹرائک دی جائے گی، اور پھر آپ 2 ہفتے تک کوئی ویڈیو اپلوڈ نہیں کر سکتے اور آپ کی اس ویڈیو کو بھی ریموو کر دیا جائے گا. پھر اگر تیسری مرتبہ بھی آپ نے یہ رد عمل کیا، تو پھر یوٹیوب آپ کے چینل کو ختم کر دے گا، آپ کا چینل ختم کر دیا جائے گا. تو یوٹیوب کی طرف سے یہ نئی 2019 کی نئی اپڈیٹ ہے، یہ یوٹیوب کی طرف سے خبر آئی ہے کہ اس طریقے سے اگر کسی نے اپنے چینل پر بے عہدہ فحاش قسم کی ویڈیو، جرائم پیشہ ویڈیوز کو اپلوڈ کیا، تو ان کے ساتھ ایسا رد عمل کیا جائے گا. اور یہ بہت ہی اچھی بات ہے، اس پر بہت ہی اچھا عمل کیا گیا ہے یوٹیوب کی طرف سے کہ اس طرح کی ویڈیو اپلوڈ کرنے والوں کے چینل کو بند کیا جائے. یہ دنیاوی اعتبار سے پیسہ کمانے کے لیے ایسے ایسے معاملات کر جاتے ہیں، اس طرح کی بےہودہ ویڈیوز کو اپلوڈ کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی عقل سلیم عطا فرمائے، سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. جب ہم نے دین کو نہیں مانا تو اب یوٹیوب کی بات کو تو مان لیں، اگر نہیں مانیں گے تو چینل ہی بند کر دیا جائے گا. اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی اس پر توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.